سب کے لیے قربانی ہے یہ رب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے۔ دیکھا حضرت ابراہیم نے ایسا، قربان کر رہا ہوں خواب میں بیٹا۔ دیکھا حضرت ابراہیم نے ایسا، قربان کر رہا ہوں خواب میں بیٹا۔ بیٹے نے خواب سنا جب باپ کا، باپ نے پوچھا کیا ارادہ آپ کا۔ بیٹے نے خواب سنا جب باپ کا، باپ نے پوچھا کیا ارادہ آپ کا۔ بیٹے نے سر کو جھکایا یہی کہہ کر، قربانی ہے یہ رب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے۔ کرنے قربان بیٹے کو لٹایا، خنجر گلے پہ جیسے ہی چلایا۔ کرنے قربان بیٹے کو لٹایا، خنجر گلے پہ جیسے ہی چلایا۔ رب کو وفا یہ پسند آ گئی، رب کی طرف سے ندا آ گئی۔ رب کو وفا یہ پسند آ گئی، رب کی طرف سے ندا آ گئی۔ مینڈھا ہے حاضر اس کو ذبح کر، قربانی ہے یہ رب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے۔ عید الاضحیٰ کا ہے بس یہی پیغام، رب کی رضا میں ہو جان بھی قربان۔ عید الاضحیٰ کا ہے بس یہی پیغام، رب کی رضا میں ہو جان بھی قربان۔ مومن ہے وہ جو رکھے یہ ایمان، ایک جان کیا ہوں اگر لاکھ جان۔ مومن ہے وہ جو رکھے یہ ایمان، ایک جان کیا ہوں اگر لاکھ جان۔ قربان کر دوں سب یہی کہہ کر، قربانی ہے یہ رب کے لیے۔ پسندیدہ مال۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو روپیہ عید کے دن قربانی میں خرچ کیا گیا اس سے زیادہ کوئی روپیہ پیارا نہیں۔ پیغام ہے یہ سب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے، قربانی ہے یہ رب کے لیے۔ دیکھا حضرت ابراہیم نے ایسا، قربان کر رہا ہوں خواب میں بیٹا۔ دیکھا حضرت ابراہیم نے ایسا، قربان کر رہا ہوں خواب میں بیٹا۔ بیٹے نے خواب سنا جب باپ کا، باپ نے پوچھا کیا ارادہ آپ کا۔ بیٹے نے خواب